إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. آمين. محمد کی جس دل میں الفت نہ ہوگی، محمد کی جس دل میں الفت نہ ہوگی، سمجھ لو کہ قسمت میں جنت نہ ہوگی. کرے جو اطاعت محمد کی دل سے، کرے جو اطاعت محمد کی دل سے، اسے پیر و مرشد کی حاجت نہ ہوگی. بھٹکتا رہا ہے بھٹکتا رہے گا، بھٹکتا رہا ہے بھٹکتا رہے گا، محمد سے جس کو عقیدت نہ ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم. معزز حاضرین جمعہ، بزرگو، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین خواتین اسلامی، ماں اور بہنوں، آج کے اس جمعہ خطبہ میں اللہ سبحانہ و تعالی کی توفیق سے جس عنوان کے تحت آپ حضرات کی خدمت میں چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے عملی تقاضے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور اس کے عملی تقاضے کیا ہے؟ نہایت اختصار کے ساتھ کتاب و سنت کی روشنی میں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا. اللہ سبحانہ و تعالی
مجھے اس عنوان کے تحت چند باتیں کتاب و سنت کے مطابق عرض کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم حضرات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 7 میں ہمارے دلوں میں ایمان کو پیدا فرمایا، بلکہ ہمارے دلوں میں اللہ رب العالمین نے ایمان کو خوبصورت بنا دیا۔ کفر اور فسق اور نافرمانی کو اللہ رب العالمین نے ہمارے دلوں میں ناپسند فرمایا، اور اس آیت کریمہ سے ہمیں اور آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایمان کو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حصہ شمار کیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ عَلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ۔ اور لیکن اللہ نے تمہاری طرف ایمان کو پسند فرمایا اور اس ایمان کو تمہارے دلوں میں خوبصورت بنا دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کفر، فسق اور نافرمانی کو ناپسند فرمایا، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گویا کہ محبت رسول کو یا ایمان کی محبت کو اللہ رب العالمین نے رسول کی محبت میں شامل کیا ہے۔ اور اس کی مزید وضاحت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس حدیث سے ہوتی ہے جو حدیث نمبر 15 میں نقل کیا گیا۔ اس حدیث کے رابی انس بن مالک رضی اللہ عنہ ہے، فرماتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں ان کے والدین، ان کی اولاد، یہاں تک کہ روئے زمین کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن مقدس میں ہمیں اور آپ کو یہ تعلیم دی گئی، سورۃ الاحزاب آیت نمبر 6 میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، نبی لوگوں کے، مومنوں کے نفس سے، ان کی جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں اور زیادہ پسندیدہ ہیں۔ یعنی ایک انسان کے پاس سب سے زیادہ محبوب اگر کوئی ہو تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو۔ اور اس کی مزید وضاحت صحیح بخاری حدیث نمبر 6632 عبداللہ ابن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوتی ہے۔ عبداللہ ابن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہیں لیکن میری جان سے کم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر، تمہارا ایمان ابھی مکمل نہیں ہوا، اس وقت تک تم کامل مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ میں تمہاری جان سے بھی زیادہ محبوب نہ بن جاؤں۔ اس وقت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، الان یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نزدیک اس وقت میری جان سے بھی آپ زیادہ محبوب ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر، اب بات بنی ہے، یعنی اب تم کامل مومن بنے۔ محبت کسے کہا جاتا ہے؟ محبت، ہم اور آپ اس لفظ کو ہر روز استعمال کرتے ہیں، آئیے ہم سوچتے ہیں یا جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ محبت کسے کہا جاتا ہے۔ محبت در حقیقت ایک فطری کشش کا نام ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمارے دل کے اندر ایک کشش پیدا کی ہے، اس کشش کا نام محبت ہے۔ ایک ایسا میلان نفس جو ہمیشہ کسی مرغوب اور پسندیدہ چیز کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ جب ہمارا دل کسی مرغوب اور کسی پسندیدہ چیز کی طرف مائل ہو جائے، اسے ہم اور آپ محبت سے تعبیر کرتے ہیں۔
اور یہ محبت اگر قرابت داری کی بنیاد پر ہو تو یہ طبعی محبت ہے، اگر قرابت داری کی بنیاد پر ہو تو یہ طبعی محبت ہے، اور اگر یہ کسی جمال و کمال اور احسان کی بنیاد پر ہو تو یہ عقلی محبت ہے، اور اسی طرح سے اگر مذہب کی بنیاد پر یہ محبت ہو تو یہ ایمانی محبت کہلاتی ہے، اور اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ کرتے ہیں تو یہ ساری چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پائی جاتی ہیں۔ کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ ان کی بیبیاں تمہاری مائیں ہیں، گویا کہ نبی کی بیبیاں ہماری مائیں ہیں، روحانی مائیں ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے روحانی باپ ہیں، گویا کہ طبعی محبت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے۔ اور اگر ہم اور آپ دیکھیں تو ظاہری و باطنی کمال کے اعتبار سے، جمال اور حسن کے اعتبار سے، اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو اس کی کوئی اور مثال نہیں مل سکتی۔ جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم حدیث نمبر 2344 میں موجود ہے، کان مثل الشمس والقمر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال آفتاب اور مہتاب جیسی ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو تو معلوم ہو کہ چاند اور سورج ہے۔ یہ تو آپ کے جمال کا واقعہ تھا۔ ربی بنت معبد رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، لو رأیت الشمس طالعا، اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو تو معلوم ایسا ہوگا کہ سورج ابھی طلوع ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمال کے پیکر تھے، جمال کے انتہا پر تھے، اور آپ کے کمال کا کیا کہنا۔ اگر آپ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی وہ حدیث یا وہ الفاظ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تھی، بطور تسلی انہوں نے کہی تھی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، آپ تو آپ کے اندر بہت ساری خوبیاں موجود ہیں، آپ بے کسوں کا سہارا ہیں، آپ فقیر و مسکینوں کا سہارا بنتے ہیں، آپ تو بیواؤں کا سہارا ہیں، آپ یتیموں کا ماوا ہیں۔ الغرض نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کمال خوبیاں تھیں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کر دی، جس کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے۔ یہ چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم محبت کیوں کریں؟ محبت اس وجہ سے کریں کہ طبعی محبت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بنتی ہے، اور کمال و جمال کے اعتبار سے، احسان کے اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر محبت بنتی ہے، اور اسی طریقے سے دین تو آپ ہی پر اترا ہے، اور ایمانی محبت تو آپ سے سب سے پہلے بنتی ہے۔ آئیے ہم اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے عملی تقاضے کو ہم دیکھنے کی کوشش کریں کہ ان کے عملی تقاضے کیا ہونے چاہیے۔ آج ہم زبان سے دعویٰ کرتے ہیں، حب رسول کا دعویٰ کرتے ہیں، اور خصوصی طور پر جب ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے، امت مسلمہ کا ایک بڑا فریق، ایک بڑی جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر نہ جانے کتنے خرافات کو، رسم و رواج کو اور بدعات کو انجام دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ان سب کو اور ہم سب کو ہدایت نصیب عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین حقیقی محبت کے تقاضے کو جان کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا، یعنی آپ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کا احترام و تعظیم کی جائے، آپ کا احترام کیا جائے، آپ کی تعظیم کی جائے، کیونکہ احترام اور تعظیم ہی پہلا قرینہ ہے، بلکہ پہلا زینہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 1-5 بڑے ہی ادب و احترام کی باتیں کہی ہیں، اور شان نزول کے میں آتا ہے صحیح بخاری کی روایت، حضرت ابو بکر اور عمر، جس کو شیخین کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ایک طرف ابو بکر دوسری طرف عمر بیٹھا کرتے تھے۔ ایک دن کا واقعہ ہے، ایک قافلہ آیا اور قافلہ بنو تمیم کا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس قافلہ کا امیر قاخہ بن معبد رضی اللہ عنہ کو بنائیے۔ جبکہ عمر فاروق نے کہا، اے اللہ کے رسول، اس قافلہ کا امیر اقرا بن حابس کو بنائیے۔
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک نام پیش کیا، ابو بکر نے ایک اور نام پیش کیا، حضرت ابو بکر نے کہا اے عمر تم نے میری مخالفت کر دی ہے، عمر نے کہا نہیں میں نے آپ کی مخالفت نہیں کی، یہاں تک کہ آواز بلند ہو گئی، اتنی بلند ہو گئی کہ اللہ رب العالمین نے آپ کی شان میں اور اس چیز کو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں آواز کو بلند ہونے کو اللہ رب العالمین نے ناپسند فرمایا اور آسمان سے سورۃ الحجرات کی وہ آیتیں نازل کر دی جس میں خصوصی طور پر اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان سے خطاب کیا اور ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اے ایمان والو، نبی کی موجودگی میں نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند مت کرو، اور نہ ہی جس طرح آپس میں ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہو نبی سے باتیں کرو، اگر تم ایسا کرو گے تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے، تمہیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا، تمہارے علم میں بھی نہیں ہوگا اور تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے آیت نازل فرما دی، راوی حدیث فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی آواز اتنی پست ہو گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ کہتے تو نبی کو کہنا پڑتا اے عمر تم نے کیا کہا، پھر سے کہو کیونکہ تمہاری آواز مجھ تک نہیں پہنچی ہے۔ تو آواز کو بلند کرنا یہ ادب و احترام بتلایا گیا ہے، لہذا پہلا ادب و احترام یہ ہے یا تقاضا یہ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب و احترام کریں۔ دوسرا تقاضا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں۔ عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں اے اللہ کے رسول مجھے آپ سے بہت زیادہ محبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے جو جملہ کہا ہے اس پر غور کر لو، سوچ لو۔ اس شخص نے کہا اللہ کے رسول اللہ کی قسم میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، انہوں نے تین مرتبہ قسمیں کھائی۔ سنن ترمذی حدیث نمبر 2350 میں موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر واقعی تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو یاد رکھو فقر و فاقہ کے لیے تیار رہنا، کیونکہ جو مجھ سے محبت کرے گا فقر و فاقہ اسی طریقے سے تیزی کے ساتھ دوڑتے ہوئے آئے گا جس طریقے سے اوپری حصہ سے نشیب کی طرف نیچے زمین کی طرف پانی دوڑتے ہوئے آتا ہے۔ تم اس وقت کا تم انتظار کرنا اور اس وقت تم صبر کرنا، اگر تم صبر کر سکتے ہو تو یقیناً تم میرا محب بن سکتے ہو اور مجھ سے محبت کرنے والا بن سکتے ہو۔ ایک صحابی رسول کا واقعہ اسی طرح آتا ہے کہ ایک صحابی رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے بے حد محبت کرتا ہوں، آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، جب میں گھر میں ہوتا ہوں، بال بچوں بیوی بچوں کے ساتھ ہوتا ہوں، اور جب آپ کو یاد کرتا ہوں، جب تک میں آپ کا دیدار نہیں کر لیتا مجھے تسلی نہیں ہوتی، دوڑتے ہوئے آتا ہوں، آپ کا چہرہ مبارک دیکھ کر مجھے صبر ہوتا ہے، مجھے تسلی ملتی ہے، مجھے اطمینان اور سکون کی زندگی نصیب ہوتی ہے۔ لیکن اے اللہ کے رسول میں یہ سوچتا ہوں اگر آپ جنت میں جائیں گے ہی اور میں اگر جنت میں چلا بھی گیا تو آپ کا مقام بڑا اونچا ہوگا، میرا مقام تو بڑا نیچا ہوگا، اس وقت مجھے بڑی تکلیف ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اس کا جواب سوچ ہی رہے تھے، عرش والے نے آسمان سے آیت نازل فرمائی، سورۃ النساء کی آیت نمبر 69، اے جبرائیل جاؤ میرے حبیب کو اور میرے حبیب کے حبیب کو تم یہ خوشخبری سنا دو جس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔
جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے ساتھ جس پر اللہ رب العالمین نے انعام فرمایا ہے، آخرت میں یا جنت میں ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام فرمایا. اور وہ کون لوگ ہوں گے؟ نبی ہوں گے، صدیق ہوں گے، شہید ہوں گے اور نیک لوگ ہوں گے، اور یہ بہترین ساتھی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ خوشخبری سنائی تو وہ خوش خوش اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تاریخ ابن اساکر جلد نمبر 13 کے 3 کے صفحہ نمبر 145 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جو میری سنت سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، اور جو مجھ سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. رسول کی اطاعت کرنا، رسول کی اطاعت کرنا اور اس کے ساتھ محبت کرنا، یہ دونوں آپس میں بڑا ربط ہے. اور جب ایک انسان رسول کی اطاعت کرے گا تو حقیقی معنی میں اس کی محبت کے تقاضے کو ادا کرے گا. اسی طریقے سے تیسرا تقاضا یہ ہے کہ اس رسول کی اتباع کی جائے، اس کی پیروی کی جائے. ابھی آپ نے اطاعت کا لفظ سنا اور پھر اتباع. اطاعت اور اتباع دونوں میں ایک فرق ہے. فرق اس طریقے سے ہے کہ اطاعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ رب العالمین نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے اس کی پیروی کرنا، اور اتباع کا مطلب ہوتا ہے چاہے اللہ کے رسول یا اللہ نے حکم دیا ہو یا نہ دیا ہو، لیکن آپ نے جس چیز کو پسند فرمایا ہے یا آپ نے جس چیز کو کیا ہے اس کے مطابق عمل کرنا، اسے اتباع کہا جاتا ہے. اس کی چند مثالیں آپ سماعت فرمائیے. سب سے پہلی مثال صحیح بخاری حدیث نمبر 483 میں موجود ہے. موسیٰ بن عقبہ فرماتے ہیں، موسیٰ بن عقبہ فرماتے ہیں کہ میں سفر میں تھا، دوران سفر تھا، اور میرے ساتھ سالم بن عبداللہ تھے. میرے ساتھ سالم بن عبداللہ تھے اور دوران سفر سالم بن عبداللہ کو میں نے دیکھا کہ مختلف یا بعض جگہوں کو تلاش رہے تھے اور وہاں پر نماز پڑھ رہے تھے. تو میں نے، میری بات یہ سمجھ میں نہیں آئی کہ وجہ کیا ہے کہ سالم بعض مقام کو تلاش رہے ہیں اور پھر نماز بھی ادا کر رہے ہیں. تو سالم ابن عبداللہ نے کہا کہ دیکھو میں یہ نماز کیوں ادا کی، یا فلا مقام پر نماز کیوں ادا کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے باپ عبداللہ نے ان جگہوں پر نماز ادا کی تھی، ان جگہوں پر میرے باپ عبداللہ نے نماز ادا کی تھی، اور میرے باپ نے کہا تھا کہ میرے باپ کے باپ یعنی عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان جگہوں پر نماز ادا کی تھی، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا تھا کہ ان مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی تھی. گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں نماز ادا کرتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی نماز ادا کرتے، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں نماز ادا کرتے اسی جگہ پر عبداللہ عمر کے بیٹے، اور پھر عمر کے بیٹے کے بیٹے یعنی سالم اسی جگہ پر نماز ادا کرتے تھے. یہ تھا اتباع. اتباع کا مطلب یہ، حالانکہ اس جگہ پر نماز پڑھنا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فلا فلا جگہ پر یا بعض جگہوں پر نماز ادا کی، آپ نے حکم نہیں دیا، اس کے باوجود مسلمانوں نے اس پر عمل کیا. اس کی اور مثال سنن ابو داؤد حدیث نمبر 2602 میں ہے. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ جب سواری پر سوار ہوتے تو سواری پر سوار ہونے کے بعد جو دعا ہوتی پڑھتے اور پڑھنے کے بعد مسکراتے تھے. علی ابن ابی طالب مسکراتے تھے. پھر ابھی علی ابن ابی طالب نے کہا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ میں نے کیوں مسکرایا؟ میں نے اس وجہ سے مسکرایا کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سواری پر سوار ہوتے اور دعا کو پڑھتے تو مسکراتے تھے، تو میں نے رسول کی پیروی میں میں نے مسکرایا. اسی طریقے سے آپ نے بارہا سماعت فرما چکا ہے کہ کسی صحابی نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو پسند ہے، تو آپ نے کدو کو، ان مسلمانوں نے، صحابہ اکرام نے کدو کو پسند کیا. اگر کسی نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہترین سالن سرکہ ہے، تو سرکہ کا سالن انہوں نے اپنی زندگی کا معمول بنا لیا.
اگر کسی نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچے لہسن اور پیاز کو ناپسند کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں اور اتباع میں صحابہ اکرام نے کچے لہسن اور پیاز کو ناپسند کیا۔ یہ ہے اتباع، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگرچہ حکم نہیں دیا لیکن پھر بھی آپ نے جو کیا ہے اس کو کرنا، اور یہ محبت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے۔ اسی طریقے سے ایک تقاضا یہ ہے کہ اس سے قلبی محبت ہو، دلی محبت ہو۔ آج ہم میں سے بہت سارے زبانی محبت کرتے ہیں لیکن دل میں اسے جگہ نہیں دیتے۔ محمد کا نام سن کر کے ہم چومتے ہیں، بہت سارے لوگ چومنا شروع کرتے ہیں، اور محمد کے جب فرمان آتا ہے تو ہم اپنے چہرے کو موڑ لیتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ نساء آیت نمبر 65 میں ارشاد فرمایا، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا وَمِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی قسم، آپ کے رب کی قسم، وہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ کو اپنا حکم نہ بنا لے، آپ کو قاضی اور آپ کو جج نہ بنا لے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آپ کی عدالت سے جو فیصلہ نکل کر آئے بلا چوں و چرا تسلیم نہ کر لے تب تک وہ کامل مومن نہیں ہو سکتا۔ اور اس کی واضح دلیل صحیح ابو داؤد کے اندر حدیث نمبر 1760 میں حارث بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کہ میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک مسئلہ دریافت کیا۔ مسئلہ اس طرح تھا کہ قربانی کے دن اگر کوئی خاتون طواف زیارت کے بعد اگر اسے حیض آ جائے تو وہ عورت کیا کرے گی؟ میں نے یہ مسئلہ پوچھا، طواف زیارت کے بعد اگر ایسا مسئلہ آ جائے تو کیا کرے گی؟ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آخری طواف بیت اللہ ہے، وہ طواف کر کے نکلے گی۔ تو حارث بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ مسئلہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا اور آپ نے جیسا جواب دیا ویسا ہی جواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ مبارک غصے میں آ جاتا ہے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسئلے دریافت کرنے کے بعد بھی عمر فاروق سے ایک مسئلہ جو دریافت کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے، تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مسئلہ دریافت کیا تھا اور اس کو کیا تم نے اپنے دل کے اندر نہیں مانا تھا کہ مجھ سے پھر وہی مسئلہ تم نے پوچھا ہے؟ آج ہمارے اور آپ کے بیچ میں بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ایک عالم سے ایک مسئلہ دریافت کرتے ہیں پھر مطمئن نہیں ہوتے، کتاب و سنت کے مطابق مسئلہ دیا جاتا ہے مطمئن نہیں ہوتے پھر دوسرے عالم کے پاس جاتے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ اس حدیث کو یاد رکھے۔ اسی طرح سے ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تقاضوں میں سے یہ بھی ہے کہ آپ پر کثرت سے درود پڑھا جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 میں ارشاد فرمایا ہے، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ رب العالمین نے یہاں پر درود اور سلام بھیجنے کا حکم دیا ہے، لہذا انسان کو، امت محمدیہ کو، اگر وہ سچی محبت کرنے والا ہے تو چاہیے کہ کثرت سے نبی پر درود بھیجے۔ اور درود بھیجنے کے بارے میں عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث آتی ہے صحیح ترمذی حدیث نمبر 403 میں، کہ اگر بندہ دعا کرتا ہے اور اس دعا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں بھیجتا تو اس کی دعا زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے، لٹکی ہوئی رہتی ہے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں وہ دعا نہیں پہنچتی۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بخیلی کا تذکرہ کیا تھا اس وقت آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ وہ شخص بھی بخیل ہے جو میرا نام سننے کے باوجود مجھ پر درود نہ بھیجے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پر لعنت فرمائی ہے ان میں سے لعنتی شخص وہ بھی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنے اس کے باوجود آپ پر درود نہ بھیجے۔ لہذا چاہیے کہ ہم جب بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنیں فوراً اس پر درود بھیجے۔ اسی طریقے سے ایک حق تقاضا یہ بھی ہے کہ صحابہ اکرام اور اہل بیت سے محبت کریں، صحابہ اکرام اور اہل بیت سے محبت کریں، کیونکہ صحابہ اکرام آپ کے ساتھی ہیں
اور اہل بیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 100 میں اس کا تذکرہ کیا ہے. میں اختصار کے ساتھ آپ کو کہنا چاہتا ہوں, اسی طریقے سے ایک حق یہ بھی ہے کہ جو تابعین ہے صحابہ اکرام کے بعد تابعین ہے یا اس کے بعد محدثین اکرام ہے یا فقہاء اکرام ہے یا علماء اکرام ہے, ان کا بھی احترام کریں. کیوں؟ تابعین یہ وہ تابعین ہیں جس کے پاس اللہ اور اس کے رسول کا علم ہے, محدثین جس کے پاس اللہ اور اس کے رسول کا علم ہے, اور فقہاء جس کے پاس اللہ اور اس کے رسول کا علم ہے, اور اس کے بعد علماء جس کے پاس اللہ اور اس کے رسول کا علم ہے. تو اللہ اور اس کے رسول کا علم رہنے کی وجہ سے ہم اور آپ اس سے محبت کریں. اور آج جو یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے, ایک غلط فہمی جو لوگوں میں عام کی جاتی ہے کہ جو لوگ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں وہ فقہا کو نہیں مانتے, وہ ائمہ کو نہیں مانتے. آج میں اس منبر رسول سے آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ جو حقیقی میں اہل حدیث ہے, جو حقیقی میں اہل حدیث ہے, وہ کبھی ائمہ تابعین فقہا اور علماء کے احترام کے بغیر وہ اپنی زندگی نہیں گزار سکتا. اور جو علماء کی احترام نہیں کرتا, جو فقہا کی احترام نہیں کرتا, جو ائمہ دین کا احترام نہیں کرتا, وہ زبانی اہل حدیث ہو سکتا ہے, وہ ایمانی اور یقینی اہل حدیث نہیں ہو سکتا. اس بات کو آپ ذہن میں رکھ لیں. اور اگر آپ کہیں گے کہ آپ فقہا یا امام کی بات نہیں مانتے ہیں, یقیناً امام کی بات ماننے والے اہل حدیثی ہیں. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ تمام ائمہ نے یہ باتیں کہی تھی, اذا صح الحدیث فهو مذهبی, جب صحیح حدیث مل جائے وہی میرا مسلک ہے. اور اہل حدیث کا بھی یہی قانون ہے. اسی وجہ سے اہل حدیث کی امتیازی خصوصیت یہ ہے کہ اہل حدیث اپنے بڑے کی بھی بات کو کتاب و سنت کی روشنی میں پرکھتے ہیں. اگر اس کی بات کتاب و سنت کے مطابق ہے تو اس کو آمنہ مصدق نہ کہتے ہیں, اگر اس کی بات کتاب و سنت کے مخالف ہے تو کتاب و سنت کی بات پر عمل کرتے ہیں, اس کی بات کو پیر کے نیچے رون دیتے ہیں. کیونکہ یہی شریعت ہے اور یہی تمام ائمہ اکرام نے کہا تھا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے تو یہاں تک کہا کہ جب میری بات کتاب و سنت کے مطابق نہ ہو, کتاب و سنت کو لے لینا, میری بات کو دیوار پر مار دینا. اور یہی کام اہل حدیث کرتے ہیں جو سچے اہل حدیث ہیں. لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے, ان العلماء ورثۃ الانبیاء, یقیناً تمام علماء نبیوں کے وارث ہیں. اور نبیوں کے وارث کس اعتبار سے ہیں؟ کیونکہ اس کے پاس کتاب و سنت کا علم ہے. لہٰذا اس غلط فہمی کو اپنے ذہن سے نکال لیں کہ فقہا کا یا علماء یا اسی طریقے سے ائمہ اربع یا دیگر ائمہ محدثین کا احترام اہل حدیث نہیں کرتے. یہ غلط فہمی ہے, یہ غلط فہمی جو لوگوں میں پھیلائی گئی ہے. اور جو پھیلانے والے ہیں وہ ایسے لوگ ہیں جو منافق قسم کے لوگ ہوتے ہیں, وہ اس طریقے سے باتیں پھیلاتے ہیں. اسی طریقے سے آخری بات کہہ کر میں اپنے اس خطبہ کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حقیقی محبت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ بدعتوں سے اجتناب کیا جائے, بدعتوں سے بچا جائے. اور میری ماں اور بہنیں, آپ اس کو خوب غور سے سنیں, آج ہمارے معاشرے کے اندر بدعت, شرک, شادیوں میں رسم و رواج, جتنے بھی برے اعمال انجام دیے جاتے ہیں, یہ ہماری ماں اور بہنوں کی طرف سے یہ ساری برائیاں آتی ہیں. لیکن یہاں میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو گھر کے ذمہ دار ہیں ان پر بھی ذمہ داری ہے. آپ کیسے شوہر ہیں, آپ کیسے بیٹے ہیں, آپ کیسے والد ہیں کہ آپ اپنی بیٹی کو, آپ اپنی بیوی کو اور آپ اپنے بہن کو سنبھال نہیں سکتے ہیں بدعت کے کام انجام دینے سے؟ کیسے؟ اللہ رب العالمین نے تو آپ کو قوام بنایا ہے, الرجال قوامون علی النساء, طاقتور بنایا ہے, مضبوط بنایا ہے. اس کے باوجود آپ کیسے اس کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیتے ہیں, سارے برائیوں کو ماننے کے لیے کیسے تیار ہو جاتے ہیں؟ میں ایک حدیث پڑھ کر سناتا ہوں اور آپ کو تعجب ہوگا کہ اس حدیث کو بیان کرنے والا کوئی مرد نہیں بلکہ خاتون ہے, ام المومنین ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی اور سب سے پیاری بیوی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس کے بارے میں میرا حکم نہیں ہے, وہ کام اللہ کے یہاں مردود ہے, اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہے.
ایک عورت بیان کر رہی ہے، ایک خاتون اسلام بیان کر رہی ہے، ایک ام المومنین بیان کر رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے. کیوں؟ ایک عورت بیان کر کے عورتوں کو پیغام دے رہی ہے کہ اے امت مسلمہ کی عورتوں، تم سے بدعت نہیں ہونی چاہیے، تم سے ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے جو کتاب و سنت کے خلاف ہو، جو سنت کے خلاف ہو، جو شریعت کے خلاف ہو. آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ بدعت کے مختلف، چاہے گھر بھرائی کی بدعت ہو، یا پھر آیت کریمہ کی بدعت ہو، یا تو پھر انسان کا جب انتقال ہو جائے تو پھر قرآن خوانی کی بدعت ہو، یہ ساری بدعتیں آج ہماری ماؤں اور بہنوں کے دلوں کے اندر جاگزیں ہو چکی ہے. لہٰذا آپ ان بدعتوں سے پرہیز کریں، کیونکہ بدعتی کو اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن حوض کوثر میں پانی پینے کی اللہ رب العالمین توفیق نہیں دے گا. صحیح بخاری کے حوالے سے آپ نے ساری چیزیں سماعت فرما لی ہیں. اب میں آخر ایک آیت جو سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 21 ہے، میں یہ بات کہہ کر ان آیت کا ترجمہ یا اس کا خلاصہ کہہ کر اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. آج میں نے جو آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں کہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہونی چاہیے، اور اس کے تقریباً 8 تقاضے آپ کے سامنے بیان کیے گئے، اور اس کے حقیقی تقاضا یا پورے جملے کا یا پورا عنوان کا خلاصہ اگر آپ کہیں تو آپ یہ مان لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نمونہ اور آئیڈیل بنا لیں ہر زندگی کے ہر موڑ میں، زندگی کے ہر شعبہ میں. آج ہمارے اور آپ کے بیچ میں کوئی عقائد میں نبی کو لیا ہے، کسی نے صرف عبادت میں نبی کو لیا ہے، کسی نے خدمت خلق میں نبی کو لیا ہے، کسی نے اخلاقیات میں نبی کو لیا ہے، کسی نے لین دین کے معاملہ میں نبی کو لیا ہے، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 21 میں یہ واضح لفظوں میں فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے اور زندگی کے ہر شعبے اور ہر شعبے کے ہر موڑ میں اگر کوئی نمونہ اور آئیڈیل ہے تو صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لہٰذا ہمیں اور آپ کو عقائد میں بھی نبی کو لینا ہے، عبادات میں بھی نبی سے سیکھنا ہے، نبی کو آئیڈیل بنانا ہے، اور معاملات میں بھی، لین دین میں بھی، اخلاقیات میں بھی، خدمت خلق میں بھی، بیاہ شادی میں بھی، یعنی اٹھنے بیٹھنے، ہم جہاں کہیں بھی جائیں زندگی کے ہر شعبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نمونہ بنائیں. جب ہم نمونہ بنائیں گے اور اس کے مطابق عمل کریں گے تو حقیقت میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے عملی تقاضے کو پورا کریں گے. اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین رسول کی محبت کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین اس کے تقاضے کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام مسلمانوں کو حقیقی معنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا بنا. الہ العالمین جب تک ہم زندہ رہیں ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رہیں. رب کریم ہم میں سے جو بیمار ہے اے اللہ تو نے شفاء کاملہ اور شفاء عاجلہ عطا فرما. جو جس پریشان حال میں مبتلا ہے اے اللہ تو ان کی پریشانی کو دور فرما. جو ہمارے قبر میں مدفون احباب ہیں، مرحومین اور مرحومات ہیں، اے اللہ تو ان کی قبر کو نور سے منور فرما دے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما. الہ العالمین جب ہمارا خاتمہ فرما، ایمان اور اسلام پر خاتمہ فرما. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک الرؤوف الرحیم. ان الحمد لله كفى والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.